9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत हो गई है। बहुत मुझे खुशी हुई है सुन के। मैं तहरीक इंसाफ को इस मस्बत फैसले पे मुबारकबाद पेश करता हूँ। उनका फेवरेट लीडर वापस आ जाता है इक़्तिदार में, तो असल खेल, असल जंग, असल इम्तिहान उस वक्त शुरू होगा। मेरी दरख्वास्त है कि अगर सुहेल वड़ाइच से वो गलती हो गई है, इंसान है, फिर खता का पुतला है। बहरहाल, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सबसे पहले तो हमारे कुछ दोस्तों ने, हमारे व्यूअर्स ने उनमें से कुछ ने, सबने तो नहीं, ये शिकायत की है कि मैं जवाबात मुख्तसर देता हूँ। तो हमारा कम्युनिकेशन का चूँकि मसला है, मैंने सारी ज़िंदगी इसी प्रोफेशन में गुजारी है, लेकिन मैं लस्सी में पानी डाल के उसको लंबा करने में बिलीव नहीं करता। चूँकि ना मुझे उस बात की परवाह है कि जी वो कितने पैसे तो कितने मिनट तो फिर ये होना चाहिए तो नो। और दूसरी बात ये है कि मुझे अपने व्यूअर्स की ज़हानत पे मुकम्मल एतमाद है। मुझे कोई लंबे चौड़े किस्से कहानियाँ सुनाने की और इधर से उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ मेरे व्यूअर्स बहुत ज़हीन हैं, टू द पॉइंट बात की जाए, मुझे वही बेहतर लगती है। यही मेरे मिजाज के मुताबिक, मेरे टेम्परामेंट के मुताबिक है। यही मैं समझता हूँ दयानतदारी है। व्यूअर्स के साथ बात करो, टू द पॉइंट करो, और लस्सी लंबी करने के लिए उसमें पानी मत डालो। पहला सवाल आज का है कि 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत हो गई। आप जानती हैं इमरान खान की रिहाई में सबसे बड़ी रुकावट ये 9 मई के केसेस ही थे। अब इमरान खान सिर्फ अल-कादिर ट्रस्ट केस में ही गिरफ्तार हैं, तो ये नेक शगुन है। और इसमें मुझे 2 मिसरे याद आ रहे हैं। 2 मिसरे और थोड़ी सी बात मैं उसके बाद करूँगा। एक मिसरा ये है, अभी इश्क के इम्तिहान और भी है। इन इम्तिहानों में सबसे बड़ा इम्तिहान पाकिस्तान है। कल अगर लोगों का फेवरेट लीडर वापस आ जाता है इक़्तिदार में, तो असल खेल, असल जंग, असल इम्तिहान उस वक्त शुरू होगा। सो अभी रास्ता लंबा है। फिर एक और बात है कि ये दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है। ये कुदरत पता नहीं इमरान की ट्रेनिंग कर रही है, उसको इम्प्रूव करने का, इम्प्रूव होने का, बेहतर फैसले करने के लिए तैयार कर रही है। अल्लाह बेहतर जानता है, ये आपके काम है। एक बात मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कि जो डायमंड होता है, हीरा, ये ओरिजिनली कोयला होता है, जो बहुत तवील तपस्या के बाद हीरा बनता है। इसी तरह जिसे हम मार्बल कहते हैं, जो बहुत कीमती है, उसकी क्वालिटी पे डिपेंड करता है, जितना वो क्वालिटी में आला होगा। ये भी ओरिजिनली चौक होता है। चौक मुझे नहीं पता आज के बच्चे समझ पाएंगे या नहीं। एक जमाने में जब हम बच्चे थे, तो स्कूलों में ब्लैक बोर्ड्स होते थे, उस पे चौक्स के साथ टीचर्स लिखा करते थे। सो इट्स अ लॉन्ग वे टू गो। इमरान खान का इम्तिहान अपनी जगह, पाकिस्तान का इम्तिहान अपनी जगह, आवाम का इम्तिहान अपनी जगह। एज अ नेशन और एज अ पार्ट ऑफ दिस नेशन, हम में से जो भी सोचे उसके जहन में ये बात होनी चाहिए कि देयर इज अ वेरी लॉन्ग बैटल अहेड। इस मुल्क को सही मानों में एक ताकतवर, मुस्तहकम, खुशहाल मुल्क बनाने के लिए एक तवील लड़ाई की जरूरत है। अच्छा, आगे जो सवाल मुझे मेरे ऑफिस ने भेजा है कि DGISPR जो हैं, उन्होंने फील्ड मार्शल और इमरान खान से मुतल्लिक सुहेल वड़ाइच के कॉलम को मन घड़त करार देते हुए कहा है कि एक सीनियर सहाफ़ी ने अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए मन घड़त कहानी बनाई। ब्रसल्स में आर्मी चीफ ने न PTI और न ही इमरान खान का कोई जिक्र किया। तो मेरे लिए हैरत अंगेज बात है, क्योंकि सुहेल वड़ाइच को मैं जानता हूँ, इतना सीनियर जर्नलिस्ट। लेकिन बाज़ औक़ात मैं आपको एक बात बताऊँ
ہم اپنی حدود سے تجاوز کر جاتے ہیں بعض اوقات. اچھا بھلا آدمی بھی کسی بے وقوفی کا، کسی غلطی کا ارتکاب کر سکتا ہے. تو بہرحال یہ بات افسوسناک ہے، اور یہ بات بہت پازیٹیو ہے کہ ڈی جی ISPR جو ہے انہوں نے صورتحال، صحیح صورتحال عوام کے سامنے رکھتی ہے. اس کے علاوہ جو کچھ ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ، میرے پاس نہ سیل فون ہوتا ہے، نہ میں سوشل میڈیا وغیرہ کے ساتھ میرا کوئی لمبا چوڑا تعلق ہے. بے شمار لوگوں نے مجھے میرے سیکرٹری کے تھرو میسیجز آئے ہیں جن میں انہوں نے بہت غم و غصے کا، بلکہ یہ ہلکے لفظ ہیں، اظہار کیا ہے. میری درخواست ہے کہ اگر سہیل بڑائی سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اس کو اگنور کر دیں، بس کافی ہو گیا. جتنا کچھ مجھے بتایا گیا ہے وہ ہر اعتبار سے ہی تکلیف دہ ہے، لیکن بہرحال انسان ہے، پاؤں پھسل جاتا ہے، کبھی لوگ سیڑھیوں سے بھی گر جاتے ہیں، جان کے نہیں گرتے، ہو جاتا ہے، انسان ہے، کبھی خطا کا پتلا ہے. بہرحال اگلی بات، چیئرمین PTI جو ہیں اس وقت قائم مقام چیئرمین کہہ لیں، اصل میں چیئرمین تو عمران خان ہی ہے. بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا ہے کہ ہم فرشتے نہیں. 9 مئی غلطی تھی جو ہوا، اسے بانی نے بھی غلط قرار دیا، اب بس ہو جانا چاہیے. میرا خیال ہے یہ بڑی کنسٹرکٹیو، تعمیری اور مثبت اپروچ ہے، اور یہ بات بالکل درست ہے. دنیا کے بڑے سے بڑے جو لوگ بھی ہیں ان سے بھی غلطیاں، یہ نارمل بات ہے. تو انسان واقعی فرشتہ تو نہیں ہے، بلکہ سچی بات پوچھیں تو ایک مہا فرشتہ جو تھا جسے ابلیس کہتے ہیں، اس نے بھی کتنی بڑی غلطی کی کہ آج دنیا اسے ڈیول اور شیطان کے نام سے یاد کرتی ہے. تو مبرہ نہیں ہے یہ، اس سے صرف جو بلند تر ہیں وہ اللہ پاک کی ذات ہے، خالق و مالک و رازق کی، یا پھر ان کے پیغمبر. باقی انسان. بارہ آگے چلتے ہیں جی. تحریک انصاف کا ضمنی الیکشن میں بھرپور حصہ لینے کا فیصلہ، بہت مجھے خوشی ہوئی ہے سن کے. ضمنی الیکشن لڑنے کا فیصلہ گزشتہ رات سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں کیا گیا. اراکین نے کہا کہ مخالفین کے لیے میدان خالی نہیں چھوڑ سکتے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے PTI کو ایسا مثبت فیصلہ بروقت کرنے کی توفیق عطا فرمائی. کہتے ہیں جنگ کے بعد بالا تھپڑ یا مکہ اپنے منہ پہ مارنا چاہیے، بروقت فیصلہ کر لیا انہوں نے. چونکہ اسی طرح کا ایک فیصلہ غیر جماعتی انتخابات کے حوالے سے ضیاء الحق کے زمانے میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے بھی کیا تھا، جن پہ وہ ساری زندگی پچھتاتی رہیں، کیونکہ اس بائیکاٹ کے نتیجے میں پاکستان کو ایک عفریت چمٹ گیا جس کا نام ہے نون لیگ. میدان کھلا تھا، ان کو قدم جمانے کا موقع مل گیا، اور ایک مکمل طور پہ فیک، ان کو کیا پتا پالیٹکس کیا ہوتی ہے، نہ آگا نہ کو پیچھا، ان کا نہ کوئی تجربہ نہ کوئی تعلیم، کچھ بھی نہیں. یہ سوار ہو گئے پاکستان، اور اس سے پنجاب اور اس کے بعد پورے پاکستان کو اس کا نقصان ہوا، اور اب تک ہو رہا ہے. پاکستان کو یہاں تک پہنچانے میں جو اگر ایک جب تماشا کھیل یا فلم چل رہی ہوتی ہے، ڈرامہ چل رہا ہوتا ہے، اس میں کردار بہت سے ہوتے ہیں. کلیدی کردار نون لیگ کا ہے جس نے پاکستان کی صحافت کو کرپٹ کیا. ان کی آمد سے پہلے میں نے کبھی لفافہ جرنلزم کی ٹرم نہیں سنی تھی. میں 73 میں I was only 22 years old boy when I started my career as a journalist. مدتوں یہ لفظ نہیں سنا. انہوں نے صحافت کو بھی کرپٹ کیا. پولیٹیکل ورکر کا ادارہ
جس کی بنیاد قائد اعظم نے تحریک پاکستان میں رکھی تھی، بھٹو اس کو عروج پہ لے کے گئے، بڑے جالے، تن من دھن لٹا دینے والے کسی کاز کے لیے۔ ان لوگوں نے پولیٹیکل ورکر کا ادارہ بھی تباہ کر دیا، چونکہ انہوں نے ان کو بھی کرپٹ کر دیا۔ یہ وہ لوگ ہیں، میرا ذاتی، میرا رب مجھے معاف کرے، کوئی تعصب کوئی کچھ نہیں، انہوں نے لاہور لٹا کے پنجاب پہ قبضہ کیا، پنجاب لٹا کے پاکستان پہ قبضہ کیا، and there is no end to it۔ ان کی جو کھربوں ڈالروں کے کاروبار بچے کر رہے ہیں اور جائیدادیں ہیں، وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، ڈھکی چوبی بات تو کوئی بھی نہیں ہے۔ بہرحال میں تحریک انصاف کو اس مثبت فیصلے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ کرے اس کے نتائج بھی خوبصورت ہوں۔ اور میں نے ایک اور لاجک دی تھی، مجھے یہ فیصلہ بائیک آؤٹ کا پسند نہیں آیا تھا، تو میں نے ایک لاجک اور بھی دی تھی کہ بھئی اگر آپ اس لیے نہیں لڑ رہے کہ آپ کو پتہ ہے نتیجہ آپ کے حق میں نہیں آئے گا، فارم 47 یا اس طرح کا جو بھی یہ کہتے ہیں، تو میں نے ایک الٹی لاجک دی تھی۔ وہ لاجک کیا تھی؟ یہ تو دنیا کو پتا ہوگا کون، لوگوں کو پتا ہوتا ہے کون جیتا ہے کون ہارا ہے۔ اگر کوئی دھاندلی سے جیتے گا تب بھی ان کی فتح ہے، چونکہ یہ ٹارگٹ بن چکے ہیں لوگوں کی شدید ترین نفرت کا، وہ نفرت ضربیں کھائے گی۔ میں نے یہ انوکھی لاجک دی تھی۔ بہرحال یہ بہت اچھا فیصلہ ہے، اللہ ان کو مبارک۔